بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ صدیوں پرانی بات ہے کہ ملک یمن میں ایک بادشاہ حکومت کرتا تھا۔ وہ بہت انصاف پسند اور رحم دل تھا۔ ملک میں ہر طرف امن و امان تھا۔ ایک دن اسے بیٹھے بٹھائے خیال آیا کہ رعایا کی خبر لینی چاہیے۔ پس اس نے اعلان کروایا کہ بادشاہ کو کوئی اچھی کہانی سنائے۔ جو کوئی اچھی کہانی سنائے گا اس کو انعام دیا جائے گا۔ ملک میں یہ اعلان سنتے ہی لوگ جوک در جوک بادشاہ کو کہانی سنانے کی غرض سے آنے لگے۔ لوگ بہت مزے کی اور دلچسپ کہانیاں بادشاہ سلامت کو سناتے۔ بادشاہ سلامت کہتے، میں نے یہ کہانی پہلے سنی ہوئی ہے، اور لوگ مایوس ہو کے تھک ہار کر واپس لوٹ جاتے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ کون بندہ ایسا نکلے گا جو کہانی سنائے گا اور بادشاہ کو پسند آئے گی۔ کہانی سنانے والوں نے چڑیا سے باز مروایا، کبھی درخت پر ہاتھی چڑھا دیا، کبھی مچھلی کو صحرا میں زندہ کروا دیا۔ دن کو الو چمگادڑ کی کہانیاں سنائیں، لیکن بادشاہ سلامت ہر ایک کو کہتے، میں نے یہ کہانی سنی ہوئی ہے۔ آہستہ آہستہ لوگ کم ہونے لگے۔ یمن کے ایک گاؤں میں ارسلان نامی بہت ذہین نوجوان رہتا تھا۔ اس نے تمام باتیں سنی اور ایک نئی کہانی لے کر بادشاہ سلامت کے دربار میں حاضر ہو گیا۔ ہاں بھئی نوجوان، آپ کیا کوئی نئی کہانی لے کر آئے ہو؟ بادشاہ نے پوچھا۔ حضور، کہانی نہیں، ایک حقیقت لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ سنیں گے، آپ کو پسند آئے گی اور آپ مجھے انعام سے نوازیں گے۔ بادشاہ سلامت، آپ سے پہلے آپ کے والد محترم بادشاہ تھے۔ ان سے پہلے آپ کے دادا حضور بھی بہت عظیم الشان سلطنت کے مالک تھے۔ آپ کے دادا حضور نے آپ کے والد محترم کی شادی پر سونے چاندی کے برتنوں میں کھانا دیا۔ جس طرح آپ کے والد اور دادا بادشاہ تھے، اسی طرح میرے والد محترم اور دادا حضور بہت بڑے تاجر تھے۔ آپ کے دادا نے میرے دادا سے کچھ برتن ادھار لیے تھے، جن میں سونے کی 7 دیگیں، پراتیں، پلیٹیں، چمچے اور دوسرے برتن شامل تھے۔ شادی کے بعد آپ کے دادا برتن واپس کرنا بھول گئے۔ آج کل کیونکہ ہمارے حالات بھی کچھ بہتر نہیں ہیں، ورنہ آپ سے برتن نہ مانگتا۔ شاید آپ کے والد محترم یا دادا حضور نے آپ کو بتایا ہو۔ میں نے یہ بات کبھی نہیں سنی، بادشاہ نے فوراً سے جواب دیا۔ اچھی بات ہے بادشاہ سلامت، پھر آپ سونے کا طوطا انعام میں مجھے دے دیجئے۔ بادشاہ سلامت ارسلان کی عقل مندی پر بہت خوش ہوئے۔ اگر کہتے کہ بات سنی ہوئی ہے تو اسے سونے کے برتن دینا پڑتے، اس لیے اس نے جلدی سے کہہ دیا، یہ بات میں نے سنی ہی نہیں۔ تو ارسلان نے بھی اپنی فرمائش سنا دی کہ جلدی سے مجھے انعام دے دیجئے۔ دیکھا بچوں، ارسلان نے کیسے بادشاہ سلامت سے عقل مندی کے ساتھ سونے کا طوطا انعام میں حاصل کر لیا۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی سٹوری بھی پسند آئے گی۔